جی آگے ہمارا سوال ہے تفصیلی جواب دیں جمع تدبین حدیث پر تفصیل سے روشنی ڈالے تو یہ سوال کو ذرا دیکھ لیتے ہیں تو جی بیٹا یہ ہمارا اوپر اگر آپ ہیڈنگ دیکھیں حفاظت تو حفاظت و تدبین حدیث دور اول عہد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور عہد صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم تو یہاں سے ہمارا سوال شروع ہو رہا ہے نیچے جی سوال تھوڑا سا لمبا بھی ہے لیکن ہم نے اس کو جلدی سے کور بھی کرنا ہے سب سے پہلے تو یہاں پہ آپ ایک ہیڈنگ لگا لیں حدیث کا مفہوم تو یہ ہمارے سوال کا حصہ نہیں ہے ہاں اگر آ جائے یا ویسے بھی ہمیں مفہوم پتہ ہونا چاہیے تو اس میں قول فیل تقریر یہ تین حدیثیں بتائی گئی ہیں پھر آپ سر فرمان کو حدیث قولی اور عمل کو حدیث فیلی کہتا ہے تو اس لیے حدیث قولی کو بھی انڈر لائن کریں حدیث فیلی کو بھی انڈر لائن کریں اور اس کے بعد حدیث تقریری یہاں پہ لکھا اس کو بھی انڈر لائن کریں حدیث قدسی کو انڈر لائن کریں یہ چار قسم کی حدیث کی جو ہے نا تفصیل یہاں پہ آ جاتی ہے اصل ہمارا سوال یہاں سے شروع ہو رہا ہے کہ تدوین حدیث کی اہمیت یہاں سے شروع ہو جاتا ہے سوال تدوین حدیث کی آپ کا لانگ کوچن یہاں سے شروع ہو جاتا ہے تدوین حدیث کی اہمیت تو تدوین حدیث کی اہمیت آ جاتی ہے یہاں وہ یہ اس پیرے کے اندر آپ ساری پڑھیں اور اس کے بعد اگر کوئی کمزور سٹوڈنٹ ہیں وہ سارا پیرا نہیں لکھنا جاتے تو وہ کم کم یہ والا ضرور اس میں شامل کریں کہ تدوین حدیث سے مراد تو تدوین اس کو انڈرلائن کریں تدوین حدیث سے مراد تو تدوین حدیث مراد کیا ہے کہ احادیث مبارکہ کو جمع کرنا اور انہیں کتابی شکل دینا تدوین حدیث کی تفصیل درج ہے یہ آپ آگے مین ہیڈنگ آپ نے بنائیں تدوین حدیث کی تفصیل تو تدوین حدیث کی تفصیل میں آپ کی جو نا وہ ایک پہلی جو ہیڈنگ آئے گی وہ آئے گی عہدر رسالت میں تدوین حدیث عہدر رسالت میں تدوین حدیث کا آغاز یہ آغاز بھی یہاں پہ لکھیں ساتھ یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے کہ حدیثہ کی جامع تدوین کا آغاز عہد رسالت ہی میں ہو گیا تھا تو آغاز والی ہیڈنگ یہ آپ بنائی جہاں بے شک تدوین حدیث جمع تدوین حدیث کا آغاز حد رسالت میں تو یہاں پر یہ والا عہد رسالت میں تدوین حدیث کا آغاز یا تدوین حدیث کا آغاز یہ بھی ہیڈنگ ہو جائے تو بھی کافی ہے تو یہ اس میں سارا آ جائے گا اس کے بعد اس پیج پہ اگر آپ دیکھیں تو اس پیج پہ ہے جی یہاں پہ اسی ہیڈنگ میں جو پہلے والی ہم نے لگائی ہے اسی بھی سب ہیڈنگ چھوٹی ہیڈنگ بنا لیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا تو حدیث کی حفاظت کرنے والے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی اس کا ذکر ہے تو یہاں تک یہ ہو جائے گا اس کے بعد اگلی اپ کی ہیڈنگ چینج ہوگی کہ حفاظت حدیث کے ذرائع یہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے احادیث مبارکہ کو تین بڑے ذرائع سے محفوظ کیا گیا یعنی دور رسالت میں صاحب اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے احادیث مبارکہ کو تین بڑے ذرائع سے محفوظ کیا تو یہ حفاظت حدیث کے تین بڑے ذرائع بے لکھیں اسکواڈنگ بنائیں اور اس کے بعد جن میں انہوں نے احادیث مبارکہ کو حفظ کیا نمبر ایک نمبر دو لکھ لیا اور نمبر تین آ, اس کے مطابق عمل کیا یہ تینوں چیزیں اس میں آ جائیں تین بڑے ذرائع یہ والے بن جاتے ہیں اور اس کے بعد اگلی یہ بھی ہیڈنگ اسی میں اس شامل کر لیں سب ہیڈنگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کی حوصلہ افزائی فرمائی تو صحابہ کرام کی حوصلہ افزائی تو یہ اسی کی سب ہیڈنگ بنا لیں اسی میں یہ تفصیل تھوڑی سی لکھی ہوئی ہے تو آپ اس کو جو نا وہ شامل کریں اس کے بعد اس پیرے پہ آ جائیں اس پیرے میں اگر آپ دیکھیں تو آپ کو مین ہیڈنگ نظر آ رہی ہے وہ ہے یہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے یا اچھا یہاں پہ کچھ سے لکھی ہوئی ہیں اس میں ایک بچے کی بک ہے تو اس میں کچھ ہیڈنگ نے لگائی ہوئی ہیں کچھ ٹھیک بھی لگی ہوں گے کچھ غلط بھی لگی ہوں گی تو اس لیے آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ جو ہیڈنگ پہلے والی لگی ہیں تو وہ ہم دیکھ لیں تو اس میں کوئی غلطی بھی ہو سکتی ہے آپ یہ جو ساتھ ساتھ میں بتاتا جا رہا ہوں ان کو ذرا دیکھیں کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے عہد رسالت میں حدیث مبارکہ کی کتابت کی کثیر شہادتیں کتابت کا مطلب ہوتا ہے لکھنا تو یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ہی حدیث کو لکھنے کی شہادتیں ہمیں کیا ملتی ہیں کہ آپ نے کیسے لکھیں کیسے لکھوائیں وہ شہادتیں کون کون سی ہیں ہمارے پاس تو یہاں اس کی ہیڈنگ آپ نے بنانی ہے کتابت حدیث کی کثیر شہادتیں یہاں بھی یہ بھی شک یہی ہیڈنگ بھی چل سکتی ہے کتابت حدیث کی شہادتیں تو کتابت حدیث کی کثیر شہادتیں کر لیں یا کتابت حدیث کی شہادتیں بھی کر لیں تب بھی ٹھیک ہے تو وہ شہادتیں کون کون سی ہیں یہ اس پیرے کے اندر تین شہادتیں ہیں سب سے پہلے ہے دور رسالت میں جو دعوت نامی اور خطوط نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مصر شام اور ایران کے فرما رواؤں کو لکھے وہ خط جو آپ نے لکھے تھے شہدری کے بعد تو ان کا ذکر ہے تو فرما رواؤں کو دعوت نامی اور خطوط یہ پہلی ایڈنگ بنائیں اتنی بھی بنا لیں دعوت نامی اور خطوط تو کافی ہے تو اگر فرمارواؤں لکھ لیں اور بہتر ہے پھر آگے یہ جہاں تک ہو جائے گا محفوظ ہیں اس کے بعد یہاں سے نبی کریم خاتم امن صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر بن حزم رضی اللہ تعالی عنہ کو یمن کا والی بنا کر بھیجا تو انہیں صدقہ اور وراثت کے متعلق احکام لکھوا کر یہ اس میں سے نہیں لکھائیں صدقہ اور وراثت کے متعلق احکام صدقہ اور وراثت کے احکام تو یہ ہاٹنگ بنائیں اچھا اس میں ایک اور چیز یہ آپ نے یہ جو لفظ ہے اس پر غور غور کرنا ہے یہ حضرت عمر بن حزم ہے اس کو کوئی امرو پڑھتا ہے کوئی عمرو پڑھتا ہے آ, کوئی کچھ بھی پڑھتا ہے تو یہ امر ہے یہ اس کو آ, جو نا پڑھنے میں امر آتا ہے ابھی میں زیادہ مفصل نہیں کسی اور ویڈیو میں مفصل اس کے بارے میں بتا دوں کہ یہ اس کو امر کیوں پڑھا جاتا ہے اور عمر کیوں پڑھا جاتا ہے تو آپ نے لکھنا بھی ایسے ہی ہے واؤ ڈالنا ہے لازمی واؤ نہیں ڈالو گے تو جو عمر پڑا جائے گا تو اس میں صورت میں غلطی ہو جائے گی لکھنے والا ممتہن آپ کے نمبر کاٹ لے گا اس کے بعد آگے جی اسی طرح کریم خاتم نبی جین صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف علاقوں سے زکاة وصول کرنے کے لیے جن لوگوں کو روانہ فرمایا تھا ان کی رہنمائی کے لیے زکاة کے تفصیلی احکام لکھوا کر کے دیے تو یہ تیسری شہادت آ جاتی ہے کہ آپ نے جن کو بھیجا یمن میں تو زکاة کے تفصیلی احکام لکھوا کر دیے تو زکاة کے تفصیلی احکام تو یہ والا آپ نے انڈر لائن لیں تو یہ تین سب ہیڈنگ یعنی یہ جو ہماری کتابت عدیث کی شہادتوں ہیں یہ ہمارے پاس تین شہادتیں آگئیں گئیں دعوت نامی اور خطوط والی اور اس کے بعد صدقہ وراثت کے احکام اور اس کے بعد زکاة کے تفصیلی احکام یہ تین شہادتیں ہیں اس کے بعد اگلی ہیڈنگ آپ نے یہاں پر ہی دیکھ لیں کہ لکھا ہوا ہے بعد صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے پاس احادیث نبویہ کے ذاتی نسخے تھے یعنی انہوں نے خود لکھ کر بنائے ہوئے تھے نسخے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں بیٹھا کرتے اور نسخے لکھے تو یعنی نسخے سے مراد ہے کہ وہ عدیث کے انہوں نے چھوٹے چھوٹے کتاب چے بنائے اپنے جو لیے بنائے خود اپنی ذات کے لیے تو یہ ہی بنائے سابق رام کے پاس ذاتی نسخے تو ذاتی نسخوں میں سے چار صاحبہ کے نام آ رہے ہیں سب سے پہلا نام صحیفہ صادقہ تو صحیفہ صادقہ دور رسالت ہی کا مجموعہ احادیث تھا تو جو حضرت عبداللہ بن عمر یہاں پر بھی دیکھ لیں اس کو بھی امرونی پڑھنا امرونی پڑھنا بلکہ امر پڑھنا ہے حضرت عبداللہ بن عمر بن آس رضی اللہ تعالی عنہ کا مرتب کردہ تھا تو یہ پہلا ہو گیا اس کے بعد اس کے علاوہ حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس بھی احادث مبارکہ کے تحریری نسخے موجود تھے تو یہ چار صاحبہ ہیں چاروں صاحبہ کے نام انڈر لائن کر لیں تاکہ جو نا وہ آپ کو یاد رہیں حضرت ابو حریرہ پہلے ہو گیا نام حضرت عبداللہ بن عمر کا اور دوسرا نام حضرت ابو حریرہ حضرت علی المتضیٰ اور حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ یہ چار نام ہو جاتے ہیں جن کے بہت ذاتی نسخوں کا ذکر یہاں پہ موجود ہے اس کے بعد اگلی آپ کی ہیڈنگ بن جاتی ہے یہاں پہ اگر دیکھیں آپ تو لکھا ہوا ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ کے بعد تابعین کے دور میں احادیث مبارکہ کی جماعت دبین نے ایک منظم تحریک کی شکل اختیار کر لی تو جہاں پہ ذکر آ رہا ہے تابعین کا تابعین کون ہے یہ تفصیل آپ جانتے ہوں گے کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ کو دیکھنے والے تابعین یعنی صحابہ کے بعد آنے والی جو شخصیات ہیں وہ تابعین کہلاتی ہیں تو تابعین کے دور میں حدیث وارکہ کی جماعت وبین تو یہ آپ اپنی ہیڈنگ بنائیں تابعین کے دور میں احادیث وارکہ کی جماعت بین یا اہل تابعین میں تو یہ لکھی ہوئی ہے بس اسی کو انڈرلائن کر لیں تابعین کے دور میں احادیث مرکہ کی جامع الدبین تو یہ آ جاتا ہے جو اس میں تابعین نے اس دور میں کئی کتبی احادیث مرتب کی جو بعد کے ادوار میں باقاعدہ ماخذ اور مسادر کی حیثیت حیثیت رکھتی ہیں تو جی وہ کتابیں ایسی ہیں کہ جو بعد میں کتابیں لکھی گئی ان کے لیے وہ ماخذ یعنی ان کا ذخیرہ ہے کہ وہاں سے ہی ہر کتاب یعنی اصل جو ہے وہ کتابوں کو کرا دیا گیا کہ وہاں سے ہی ہر ایک کتاب لکھی گئی یا بعد میں آنے والی کتاب جو شرع ہوئی یا کوئی بھی کسی قسم کا کوئی آ, حوالے لیے تو وہ انہیں کتابوں سے لیے گئے یعنی اصل وہ انہیں کتابوں کو سمجھا گیا اس کے بعد اس کی زیادہ تفصیل ہے لیکن ابھی کیونکہ ہم اسی لحاظ سے صرف آ, لانگ کوسچن کے حوالے سے کہ مین مین ہیڈنگز نکار رہے ہیں وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے بعد احادیث نبویہ کی جامع کے حوالے سے تمام کوسچن ذاتی نوعیت کی تھیں یعنی یہ جتنی کوششیں ہوئیں یہ ذاتی نجیت کی تھیں خود اپنے اپنے جنہوں وہ جنہوں نے بھی کی محدثین نے یہ ذاتی نجیت کی کوششیں کی سرکاری سطح پر جماعت تدبین کا سلسلہ تو سرکاری سطح پر حدیث کی جماعت تدبین یہ آپ نے لاس میں انڈر لائن کرنا ہے کیونکہ یہ سمجھے کہ سوال کا مین پوائنٹ ہے کہ سرکاری سطح پر حدیث کی جماعت تدبین کس نے کرائی یہ تھوڑا سا چھوٹا سا ہی پوائنٹ ہے تو کس حسر حضرت عمر بن عبدالعزیز ابھی دیکھیں یہاں پہ عمر ہے نہیں اگر لکھا ہوگا اس کو عمر نہیں پڑھ سکتے تو اس کو ہم عمر پڑھیں گے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں شروع ہوا تو یہاں تک صرف یہ حضرت عمر بن عبدالعزیز کے دور میں جو نا سرکاری سطح پر ہوا گا اس کے بعد ہے اگلی ہیڈنگ یہاں پھر نکال لیں کہ جماعت البین حدیث کی تحریک کو اہجے کمال تک پہنچانے کا اعزاز تو یہ اعزاز کس کے سر تھا یہاں پر اس کو انڈر لائن کریں حدیث کا ہیڈنگ بنائیں اور یہ شخصیات ہیں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور سیاہ ستہ کے مولفین کے سارے ہیں سیاہ ستہ تو ستہ کہتے ہیں چھ کو چھ صحیح کتابوں کے مؤلف یعنی چھ صحیح کتابیں لکھنے والے جو شخصیات ہیں ان کے سارے ہیں چھ وہ ہو گئے اور ایک یہ سات لوگ اس میں شامل ہو گئے تو ان سات کی یہ سات کتابیں بھی ہیں نیچے تو اس میں ایک کتاب تو یہ ہوگی امام مالک کی موتا امام مالک اور اس کے بعد چھ کتابیں وہ شیعہ ستہ موجود ہیں صحیح بخاری سے لے کر تو یہ ابن ماجہ تک سنن ابن ماجہ تک یہ چھ کتابیں جو ہیں یہ سیاہ ستہ کہلاتی ہیں تو ان کو یاد بھی کریں ساری کو صحیح بخاری صحیح مسلم جامع تمزی یہ تین ہو گئیں اور تین کے ساتھ سننا ہے سننا بھی دعوت سونن نسائی اور سنن ابن ماجہ تو ان کی اگر آپ یہاں سے آگے ہیڈنگ اسی کی سب ہیڈنگ بنا کے چینج کرنا چاہیں تو تو بھی کر سکتے ہیں مسترد مجموعے احادیث مبارکہ کے مسترد مجموعے یہاں سے آگے جانے کی یہ جو احادیثوں کے کتابوں کے نام ہیں یہاں پر آ سکتا ہے تو اس طرح ہو سکتا ہے یہ احادیث مبارکہ کے مسترد مجموعے ہے اور اس کے بعد آپ ہیڈنگ لگائیں یہ بھی پوائنٹ آپ نے شامل کرنا اکثر لوگ یہاں سے چھوڑ دیتے ہیں لیکن چھوڑنا نہیں ہے یہ کیونکہ بڑا اہم حصہ ہے یہ بھی تدوین حدیث کے باب میں کہ حدیث نبوی کی جمع تدوین کے ذرائع میں حفظ اور کتابت کے بعد حفظ کی بات بھی ہوگی کتابت کی بھی ہوگی کہ بعد تیسرا ذریعہ امت میں سنت نبویہ کا عملی طور پر جاری رہنا تو امت میں سنت نبویہ کا عملی طور پر جاری رہنا اس کو انڈر لائن کریں یہ بھی ایک ہیڈنگ بنائیں اور اس میں یہ نیچے والا سارا حصہ شامل کریں اور اس کا بعد آئی ایم کا بھی لکھی ہے اس کا آپ نے ترجمہ اسی ہیڈنگ کے اندر یعنی کہ یہ جی شامل ہے اور اس کا ترجمہ یہاں تک لکھ دیں گے وہ ہیڈنگ آپ کی مکمل ہو جائے گی اس کے بعد یہ لاسٹ دو لائن جو ہیں ایک یہاں پہ یہ ہیڈنگ لکھی ہوئی آپ کو نظر آ رہی ہے حاصل کلام یہ بھی لکھ سکتے ہیں لیکن اس کی جو ہیڈنگ آپ اگر اس سے نکالیں تو وہ اور زیادہ بہتر ہوگی تو یہ نیچے لکھا ہوا ہے حفاظت کے بھی خصوصی اسباب مہیا کے یعنی قرآن جی کے ساتھ ساتھ حدیث نبی من نبیین جی صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کے بھی خصوصی اسباب میں مہیا فرمائے ہیں تو یہ حفاظت حدیث کی حفاظت کے خصوصی اسباب یا یعنی حفاظت حدیث کے خصوصی اسباب یہ اس کی انڈر ہیڈنگ بنا لیں تو اور زیادہ بہتر ہوگا تو یہاں تک یہ بنا کے یعنی کہ سارا کا سارا سوال آپ نے اس میں شامل کرنا ہے دس نمبر کا سوال ہے ظاہری بات ہے تو آپ لکھیں گے تو اس کے نمبر بھی حاصل کریں گے تو ٹائم آپ کو تین گھنٹے ملنا ہے پیپر کے اندر تو آپ نے ظاہری بات ہے وہ تین گھنٹے اسی لیے ملنا کہ آپ سوال لکھیں تو یہ سوال تھوڑا سا دیکھنے کو لمبا نظر آ رہا ہے ویسے اگر آپ اس کو تھوڑا سا تقسیم کر کے ڈوائڈ کر کے آپ تقسیم کر لیں گے ہیڈنگ بنا لیں گے سب ہیڈنگ بنا لیں گے تو بہت ہی آسان بھی ہے اور دوسری بات اس کے اندر خوبی جو ہے وہ یہ ہے کہ یہی سوال سیم سیم آپ کا فرسٹ ایئر میں بھی ہے تو فرسٹ ایئر میں بھی جا کے تیاری کرنی ہے تو یہاں سے ہی تیاری کر کے جائیں تو فرسٹ ایئر میں تھوڑا سا اور آہ زیادہ آہ تھوڑا سا اور شامل ہوگا تو بس یہ سوال آپ کا پورا کا پورا ہے تو جزاک اللہ